زیشان از کراچی ایز ویل. آئیے ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں باقی کنٹیسٹنٹس کی طرح ان کا کیا کہنا ہے. جی زیشان, کیا حال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے آپ کا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. کیا کہیں گے آپ اس سب کے بارے میں؟ دیکھیں, یہی کہوں گا میں کہ ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے یہ, اور اسکریچ سے بتاؤں گا کہ کل رات میں میں نے چیک ان کیا, تو جب میں نے چیک ان کیا تو ان کا ڈنر چل رہا تھا, وہیں پہ سب سے انٹروڈکشن ہوا, اور جتنے جو لوگ ہیں ڈفرینٹ سٹی سے ان سب سے ان کا انٹروڈکشن ہوا. ان فیکٹ نادیہ خان اور عماد اور جیمی جو تھے ان سب نے اپنا انٹروڈکشن دیا. پھر اس کے بعد چھوٹا سا ایک سیگمنٹ تھا جس میں ہم نے اپنے ریہرسل وغیرہ کی, اور سب کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ جن کے جو لیکنگ پوائنٹس تھے وہ بتائے. میرا انہوں نے کہا کہ میرا جو ایکسپریشن اس میں تھوڑا سا ہوا ہے, تو آئی ایم جسٹ ورکنگ آن اٹ, ان شاء اللہ لائک ہوپ فار دا بیسٹ کہ تھنگز گوز ویل. اپ نیکسٹ وی ہیو اندر کنٹیسٹنٹ, ہز نیم از توصیف, اور ان کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ ہی از ناٹ جسٹ اے ماڈل, ہی از اے ملٹی ٹیلنٹڈ پرسن. یہ آج میرے صبح ہی ریہرسل روم میں میں گیا اور میں نے یہ ایکسپلور کیا کہ یہ صرف ماڈلنگ ہی نہیں کر سکتے, یہ بہت اچھا گا بھی سکتے ہیں. جی توصیف, کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ فرسٹ کلاس, ٹھیک ٹھاک. کیسا چل رہا ہے آپ کا یہ ماڈلنگ کا سارا سیشن؟ ابھی تک تو بہت ٹف تھا, لیکن کل پہنچے ہیں کراچی تو اچھا لگ رہا ہے, ایٹماسفیئر بہت اچھا ہے یہاں کا, سب کوآپریٹو ہے, اسپیشلی ججز بہت کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, اور جو جو مسٹیکس ہیں اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کروا رہے ہیں. بہرحال سب اچھا چل رہا ہے یہاں پہ. اچھا, میں جیسا کہ ان کے ٹیلنٹ کی بات کر رہا تھا, جو ان کا سیکنڈ ٹیلنٹ ہے وہ ہے سنگنگ, اور بلیو می اگر آپ لوگ انہیں ایک دفعہ گاتے ہوئے دیکھ لیں تو آپ لوگ یقیناً انہیں ایز اے سنگر بھی سپورٹ کریں گے, تو کیوں نہ ایک گانا گوا لیا جائے توصیف سے. تو آئیے توصیف ایک گانا یہاں گائیں. اٹس اے کلاسیکل سانگ. ساجن پریت لگا کے مت جاوے او کدیا مل ساون یار وے, او کدیا مل ساون یار وے, میرے لوں لوں چیگن پکار وے, میڈی جلڑی ہوئی اداس وے, میڈا ساون آسنا پاس وے, میڈی جلڑی ہوئی اداس وے, میڈا ساون آسنا پاس وے, تینوں رکھنا چار کہار وے, ہو کدیا مل ساون یار وے. تھینکس ا لاٹ. بیٹھیے توصیف, بیٹھیے, کیا بات ہے. ابھی آپ لوگوں نے توصیف کا گانا سنا. اب نیکسٹ وی ہیو اے کنٹیسٹنٹ, ہی بلانگس فرام ہالینڈ, اور یہ اس شو کے لیے بڑی بات ہے کہ ایک کنٹیسٹنٹ جو ہے وہ ہالینڈ سے یہاں آئے ہیں اور انہوں نے یہاں پارٹیسپیٹ کیا ہے, اور لکیلی وہ ٹاپ 16 میں جو ہیں ایز اے کینڈیڈیٹ سلیکٹ ہوئے ہیں. جی نبیل, کیا حال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک بالکل. آپ بتائیے, آپ کو ہالینڈ سے یہاں تک کا سفر اور پھر ٹاپ 16 میں آنا کیسا لگا؟ ویل, بہت اچھا سفر ہے. ہالینڈ از اے ڈفرنٹ ورلڈ ٹوٹلی. تو ادھر یہ ہے کہ ادھر سے بھی مجھے ماڈلنگ کا شوق تھا, کچھ میں نے کام بھی کیے ہیں, صرف یہ ہے کہ ادھر ایشین ماڈلس کی اتنی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی, اس کے لیے پھر پاکستان آنا پڑا. پاکستان میں کام بھی کر رہا ہوں اپنا ساتھ ساتھ بزنس, اور ماڈلنگ میں بھی ٹرائی کر رہا ہوں. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ ماڈلنگ کی فیلڈ میں کہاں تک آگے اپنے آپ کو دیکھتے ہیں ود ان دا کمنگ نیکسٹ فیو ایئرز؟ ویل, آئی وانٹ ٹو بی اے پروفیشنل ماڈل اینڈ آئی سی مائی سیلف ایز اے پروفیشنل ماڈل. اپ نیکسٹ وی ہیو مہوش. آپ بتائیے کہ ماڈلنگ کو کس حد تک آپ نے سیریس لیا ہے, اور اس کو ایز اے لانگ ٹرم پروفیشن جو ایک چوائس ہوتی ہے لوگوں کے پاس اگر آپ کو دی جائے, تو کس حد تک آپ اس کے اوپر ریلائی کریں گی کہ اسے ایز اے لانگ ٹرم پروفیشن کیری کیا جائے؟ پروفیشنز ہیں شو بز میں, اس میں جو ماڈلنگ کا ہے اس کا فیز بہت چھوٹا ہوتا ہے, تو اس میں آپ کو ملٹی ٹیلنٹڈ ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. مجھے کریٹیوٹی اور آرٹ جو ہے وہ اٹریکٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, جتنی بھی ڈفرینٹ فارمز آف آرٹ ہیں, چاہے وہ سنگنگ ہے, ڈانسنگ ہے, پینٹنگ ہے, لیکن اس میں سے میں جو اپنے لیے یو نو چوز کر سکتی ہوں وہ ماڈلنگ اینڈ ایکٹنگ ہے. ابھی تو میں ماڈلنگ کی طرف میرا ہے فوکس, اور یہاں آ کے جو ریئلائزیشن اور کانفیڈینس تو سب میں ہوتا ہے کہ میں کر سکتا ہوں, میں بن سکتا ہوں, لیکن ہر ایک کو گرومنگ اور لرننگ کی ضرورت ہو رہی ہے, اور آئی تھنک بیسٹ پارٹ جو اس سیگمنٹ کا اس شو کا ہے وہ اب شروع ہوا ہے, جو کہ لرننگ ہے.
बहुत ज़्यादा ग्रूमिंग हो रही है, लर्निंग हो रही है और आई थिंक उससे काफ़ी इम्प्रूवमेंट आता है. उससे आपको खुद भी पता चलता है कि आपने अपने करियर के लिए जो चूज़ किया है वो आप लॉन्ग टर्म में उसके उसमें स्टे कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, आप में स्टेबिलिटी है उसका प्रेशर लेने की या नहीं है. सो आई होप सो कि आप लोगों ने इंजॉय किया होगा ये अनकट या अनरेटेड वर्जन कह लें इन लोगों के साथ जो मैंने इंटरव्यू किया. और दिस इज